اردو الف بے اردو قاعدہ الف سے شروع ہونے والے الفاظ الف سے انار الف سے اخروٹ الف سے انڈا الف سے انگور الف مدہ سے شروع ہونے والے الفاظ الف مدہ سے آم الف مدہ سے آلو الف مدہ سے آڑو الف مدہ سے آنکھ بے سے شروع ہونے والے الفاظ بے سے بلی بے سے بطخ بے سے بندر بے سے بکری پے سے شروع ہونے والے الفاظ پے سے پتنگ پے سے پتا پے سے پانی پے سے پاپیتا تے سے شروع ہونے والے الفاظ تے سے تیتلی تے سے تلوار تے سے تعریف تے سے تندوا تے سے شروع ہونے والے الفاظ تے سے ٹوپی تے سے ٹیلیویژن سے شروع ہونے والے الفاظ سے سمر سے ثواب سے ساکور سے ثاقب جیم سے شروع ہونے والے الفاظ جیم سے جہاز جیم سے جوتا جیم سے جار جیم سے جیپ چے سے شروع ہونے والے الفاظ چے سے چاند چے سے چڑیا چے سے چابی چے سے چاول ہے سے شروع ہونے والے الفاظ ہے سے حجام ہے سے حکومت ہے سے حکیم خے سے شروع ہونے والے الفاظ خے سے خرگوش خے سے خربوزہ خے سے خاک خے سے خادم دال سے شروع ہونے والے الفاظ دال سے درخت دال سے دروازہ دال سے دعوت دال سے دوات دال سے شروع ہونے والے الفاظ دال سے ڈاکٹر دال سے ڈرم دال سے ڈبہ دال سے ڈیم رے سے شروع ہونے والے الفاظ رے سے ریل رے سے روبوٹ رے سے راکٹ رے سے ریموٹ اڑے سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا اڑے پہاڑ میں آتا ہے اڑے سے پہاڑ اڑے آڑو کباڑ بیگاڑ زے سے زیبرا رے سے زیور زے سے زبر رے سے زمین زے سے ژالہ باری سین سے سیب سین سے سمندر سین سے سانپ سین سے سامان شین سے شیر شین سے شکریہ شین سے شوگر شین سے شکر گند سواس سے شروع ہونے والے الفاظ سواس سے صابن سواس سے صفائی سواس سے صندوق سواس سے صفت زواج سے شروع ہونے والے الفاظ زواج سے ضعیف زواج سے ضرب زواج سے ضائع زواج سے ضبط توئے سے شروع ہونے والے الفاظ توئے سے طوطا توئے سے طلبہ توئے سے طاقتور توئے سے طیارہ زوئے سے شروع ہونے والے الفاظ زوئے سے ضرور زوئے سے ظالم زوئے سے ظہر زوئے سے ظاہر عین سے شروع ہونے والے الفاظ عین سے عقاب عین سے علم عین سے عبادت عین سے عورت غین سے شروع ہونے والے الفاظ غین سے غبارہ غین سے غذا
غین سے خوف، غین سے غار، فے سے شروع ہونے والے الفاظ، فے سے فوارہ، فے سے فرش، فے سے فرد، فے سے سن، کف سے شروع ہونے والے الفاظ، کف سے کینچی، کف سے قانون، کف سے قلم، کف سے قبیلہ، کف سے شروع ہونے والے الفاظ، کف سے کتاب، کف سے کبوتر، کف سے کیکڑا، کف سے کوا، گف سے شروع ہونے والے الفاظ، گف سے گائے، گف سے گاؤں، گف سے گاجر، گف سے گنتی، لم سے شروع ہونے والے الفاظ، لم سے لومڑی، لم سے لات، لم سے لفافہ، لم سے لیمو، میم سے شروع ہونے والے الفاظ، میم سے مور، میم سے مرغا، میم سے میز، میم سے مچھلی، نون سے شروع ہونے والے الفاظ، نون سے نشپتی، نون سے نہر، نون سے ناریل، نون سے نل، واؤ سے شروع ہونے والے الفاظ، واؤ سے وردی، واؤ سے ورک، واؤ سے ورزش، واؤ سے وقت، ہے سے شروع ہونے والے الفاظ، ہسے ہتھوڑا، ہے سے ہسپتال، ہے سے ہاتھ، یہ سے شروع ہونے والے الفاظ، یہ سے یکا، یہ سے یمن، یہ سے یہودی، یہ سے یونان۔ تھینکس فار واچنگ۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔